अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ जी यानी ताहिरा, और सबसे पहले मैं आपको बताते ही चलूँ कि मेरा एक ज़िम्मेदार घराने से ताल्लुक़, और शोबिज़ में ना कोई था, ना कोई है, और ना कोई मेरा ख़्याल है मेरे बाद आएगा। लेकिन मैं कैसे आ गई और मेरे लिए ये रास्ते कैसे बने, ये भी एक लंबी कहानी है जो मैं आपको आज सुनाती हूँ, और आई होप कि आप लोगों को अच्छी भी लगेगी, क्योंकि शोबिज़ में जो लोग आते हैं वो लोग समझते हैं कि ये लोग जो है पता नहीं क्या सोच के इस फील्ड में आते हैं, या इनका बैकग्राउंड ऐसा होता है। लेकिन कुछ इत्तफाकियाँ भी आ जाते हैं जिसको कहना चाहिए, और मैं भी उन्हीं में से एक हूँ जो अचानक इस फील्ड का हिस्सा बन गई। जैसे मैंने बताया कि ज़िम्मेदार घराने से मेरा ताल्लुक़ कोई भी फील्ड में नहीं था, लेकिन अचानक कुछ हालात मेरे अपने दिल के ऐसे हुए कि मेरा दिल चाहा कि मैं सिंगिंग सीखूं, गाना सीखूं। मैंने बड़ी मुश्किल से अपनी बड़ी बहन को बात समझाई कि मुझे सिंगिंग करनी है और मुझे गाना अगर आप सिखवाएं तो उन्होंने कहा कि तुम्हें पता है कि घर का माहौल ऐसा नहीं है, तुम कैसे सीखोगी। मैंने कहा मुझे नहीं पता कि आपने कैसे कुछ करना है, कुछ प्लानिंग करें। उन्होंने कहा कि ठीक है, मेरी एक दोस्त है, उससे बात करते हैं, फिर देखते हैं कि क्या बनता है। बस उन्होंने अपनी दोस्त से बात की। उन्होंने कहा कि फ़लाँ जगह पे बैठते हैं, एक अकेडमी होती है, वहाँ पे लोग सिखाते हैं, तो आप वहाँ पे आईं और मिल के देखते हैं कि क्या होता है, क्योंकि उनकी भी फील्ड नहीं थी। खैर हम लोग वहाँ पे गए, वहाँ पे हमें बहुत सारे आर्टिस्टों से भी मिलने का मौका मिला। जैसे जबील बिस्मिल साहब उस वक्त ज़िंदा थे, और उनको भी हमने वहाँ पे देखा। तो फिर पता चला कि ये सारे आर्टिस्ट जो होते हैं वो इसी तरह अकेडमीज़ में बैठते हैं और गाना भी सिखाते हैं, एक्टिंग भी सिखाते हैं और सारा कुछ। घर से तो हम छुप छुपा के निकले थे, बताए बगैर निकले थे। खैर वहाँ पे गए, बहुत सारे लोगों से भी इंट्रोडक्शन हुआ, और फिर सिंगिंग का हमने जी आगाज़ किया निसार भट्ट साहब की अकेडमी से। और कुछ दिन ऐसे ही आप समझ लीजिए कोई 10 से 15 दिन ही होंगे, तो घर में पता चल गया कि भी हम कहीं छुप छुपा के दोनों बहनें कहीं जाती है। तो वो खैर काफ़ी हंगामा शंगामा हुआ कि नहीं, आप लोग घर से नहीं निकल सकते, कुछ नहीं कर सकते। लेकिन फिर भी हम जो है मार खाने के बाद सुकून से बैठ गए। लेकिन अचानक मेरी मुलाकात हुई इरफान खुसर साहब से। मार्केट में हम लोग जा रहे थे और वहीं पे उनसे मुलाकात हो गई। तो उन्होंने कहा तो तुम लोग थिएटर करो। हम तो पहले ही मार खा के बैठे हुए थे, तो समझ में ही नहीं आया कि अब उनको हाँ करें या ना करें। हमने कहा नहीं, हम नहीं कर सकते, क्योंकि हमारे तो फैमिली में कोई ऐसा है ही नहीं। थिएटर का तो अलिफ बे का भी नहीं पता, और सिंगिंग की बड़ी मुश्किल से इजाज़त मिली थी, तो वो भी ख़त्म हो गई। तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं नहीं, जितनी आप खूबसूरत हो और हम आपके घर वालों से इजाज़त लेते हैं। तो हमने कहा कि ये भी बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन हम ट्राई करके देख लें, शायद हो सकता है कि इजाज़त मिल जाए। इरफान खुसर साहब और आबद कश्मीरी साहब, और साथ उनके थे शौकी साहब, ये तीनों मेरे घर आए। आके मेरे वालिदैन से बात की, उनसे इजाज़त मांगी। तो उन्होंने खैर बड़ी मुश्किल से कहा कि भाई ये तो बहुत छोटी है और इसको तो पता भी नहीं। उन्होंने कहा हम सिखाएंगे, हमें बस आप इजाज़त दे दें। तो इतनी माशाल्लाह खूबसूरत है, टैलेंटेड है, वो हम उसको समझा लेंगे कि कैसे खड़े होना है। मेरा पहला ड्रामा जो इरफान खुसर साहब की सरपरस्ती में था, और जो कि अल हमरा 2 में था। फिर वहाँ पे बहुत बड़ी कास्ट थी, जिसमें उस वक्त के नामवर अदाकार थे, अली जा साहब थे, निशो बेगम थी, और भी थे काफ़ी। एक बहुत ही खूबसूरत सी थी, रिफत तजल्ली थी, बिंदिया जी थी, और मैं एक सबसे कम उम्र, ज़्यादा से ज़्यादा मेरी उम्र होगी उस वक्त 13-14 साल, जब मैंने इस फील्ड में आई थी। और फिर उसके बाद मुझे नहीं पता चला कि कैसे घर वालों ने उनसे बात की, माने या काम किया। फिर उसके बाद एक दिन भी ऐसा नहीं था कि मैं घर पे मतलब रही हूँ, या मैंने थिएटर इतना कंटिन्यू कर दिया। एक मेरा प्ले अभी ख़त्म नहीं होता था, मुझे दूसरे थिएटर वाले बुला लेते थे कि आप हमारे साथ काम करो, फिर तीसरा। तो इसी तरह काम करते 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 फिर बीच में मेरा दिल किया कि बस बहुत हो गई, अब नहीं करना। मुल्क से बाहर चली गई, वापस आई, आके मैंने थिएटर को छोड़ दिया, आके टीवी ज्वाइन कर लिया। टीवी पे इतना काम किया कि वहाँ पे भी टाइम ही नहीं मिल सका कि इतना माशाल्लाह काम किया, इतनी इज़्ज़त अल्लाह ने दी, और टीवी वालों ने भी इतना प्यार किया। वहीं से मुझे फ़िल्मों की ऑफ़र हो गई, और फिर मैं फ़िल्मों में काम किया, फिर 5 फिल्में की,
اور جب فلمیں بھی کر رہی تھی تو مجھے ایک ہمارے بہت ہی پیارے استاد کہہ لیجئے یا میرے پڑوسی بھی ہیں ڈاکٹر عابد صاحب، انہوں نے مجھے کہا کہ تم سنگنگ کرو. میں نے کہا سر میں آئی تو سنگنگ کرنی ہی تھی، اور 15-20 دن میں نے ریہرسل بھی کی، بلکہ 1 مہینہ کہہ لیجئے، کیونکہ 1-2 مہینے بیچ میں انہوں نے مجھے شو کے لیے بھی، کیونکہ میں بالکل ایک ڈالس کی طرح لگتی ہوتی تھی، سلم سمارٹ سی، تو میں نے کہا میں نے وہ بھی کیا ہے. تو انہوں نے کہا کہ میں سوریا خانم جی سے کہتا ہوں کہ تمہیں ایک گانا دیں، تو تم ان کا گایا ہوا گانا گاؤ جو بہت ہی خوبصورت اور ان کا فیمس گانا ہے. تو میں نے کہا کہ وہ مجھے اجازت دے دیں گی؟ تو انہوں نے کہا ہاں کیوں نہیں دیں گی. ہم ان کے گھر گئے سوریا جی نے اتنا پیار دیا، اتنی عزت دی. انہوں نے فوراً اپنی ڈائری نکالی اور مجھے کہا کہ اوکے تم میرا یہ گانا جو مجھے اپنے بچوں کی طرح عزیز ہے تم یہ کرو. تو پھر میں نے وہ گانا گایا. جب میں نے گانا گایا اور اس کے بعد میں نے اس کو اسٹوڈیو میں ریکارڈ کروایا، اور ہم اس کی پہلی ویڈیو بنا رہے تھے کہ ہم لانچنگ کریں گے اس کی، اور پھر دیکھیں گے کہ لوگوں کا رسپانس کیسا آتا ہے. تو جب میں گانے کی ریکارڈنگ کر رہی تھی تو سوریا جی نے سنا کہ وہ بار بار گانا پلے ہو رہا ہے، تو وہ وہاں ہال میں آ گئیں اور آ کے مجھے کہنے لگیں یہ تم نے گایا ہے؟ میں نے کہا جی ابھی میں نے گایا ہے. تو مجھے کہنے لگیں کہ اب تم میرے ساتھ ڈیوٹ گانا ہی کرو. آپ یقین کریں اس وقت مجھے نہیں پتا کہ وہ میری خوشی کا کون سا پل تھا یا کیا تھا کہ میں پریشان ہو گئی کہ واقعی انہوں نے مجھے یہ کہا کہ میں ان کے ساتھ ڈیوٹ کروں. لیکن میں نے ان سے معذرت کی اور یہ ضرور کہا کہ آپ کبھی ایسا وقت آیا کہ میں سمجھوں گی کہ میں تھوڑا بہت سیکھ چکی ہوں تو میں ضرور آپ سے ریکویسٹ کروں گی اور آپ کے ساتھ ضرور کروں گی. آپ نے مجھے عزت دی یا مجھے اتنا کہا، یہ بھی میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. پھر آہستہ آہستہ جب کہتے ہیں کہ میڈیا جو ہے وہ آپ کا ایک واقعی چولی دامن کا ساتھ ہوتا ہے. میڈیا نے میرا بہت ساتھ دیا، بہت سپورٹ کی. اینی طاہرہ آئی تھی ایک سنگر بننے کے لیے، کہاں چلی گئی، پھر اس کے بعد وہ ایکٹر بن گئی. ایکٹر سے پھر وہ جب سنگر بنی تو میڈیا نے میرا اتنا ساتھ دیا کہ وہ آج لوگ مجھے ایکٹر سے زیادہ سنگر پہچانتے ہیں. وہ میرے جتنا کام کیا تھا، تھیٹر کیا، ٹی وی کیا، فلم کیا، وہ لوگوں کو ایسا لگتا ہے جیسے وہ میں نے کیا ہی نہیں. لوگوں کو ایسا لگتا ہے جیسے میں اب صرف سنگنگ کرتی ہوں، میرا سنگنگ ہی سارا کچھ ہے. اور اس کے بعد میں نے کوئی 22 ملکوں کا ٹور کیا. 22 ملکوں میں میں نے جا کے پرفارم کیا اور اپنے پاکستان کا نام بھی روشن کیا، کیونکہ پاکستان کی ایک واحد میں ہی ہوں جس نے فوک کو بھی پروموٹ کیا، جس میں میرا بھی کلچر کے حساب سے ڈریس ہوتا ہے اور چمٹا اور فوک سانگ. اور پھر لوگوں کو میری پرفارمنس اور میرا سٹائل بھی بہت اچھا لگا. اسی بنا پہ میں نے کوئی 22 ملکوں میں جا کے پرفارم کیا. اور اب میں ایک بہت ہی اچھا برانڈ ہے نسواں انٹرنیشنل، ان کی میں برانڈ ایمبیسیڈر ہوں، میڈیا مینیجر ہوں، اور پوری پاکستان میں کیا پوری دنیا میں میں ان کو بھی لے کے پروموٹ کرتی ہوں اور ان کے حوالے سے بھی کام کرتی ہوں. اب مجھے لوگ کہتے ہیں کہ آپ نے اتنی فیلڈز میں کام کیا، آپ نے تھیٹر کیا، ٹی وی کیا، فلم کیا، ابھی سنگنگ کر رہی ہوں، اب ہوسٹنگ کر رہی ہیں. ہاں میں ہوسٹنگ بھی کر رہی ہوں، یہ بھی میں نے بتانا بھول گئی کہ آج کل کیونکہ میں جب سے نسواں انٹرنیشنل کے پروگرامز کرنا شروع کیا تو وہاں پہ بہت سارے ایسے میرے ساتھ کو ہوسٹ آ کے کھڑے ہوتے ہیں جو ماشاءاللہ اپنی فیلڈ میں ایک نام رکھتے ہیں، جنہوں نے ایک پہچان بنا چکے ہیں. تو جب میں ان کے ساتھ کام کرتی ہوں تو وہ یا لوگ، مجھے نہیں پتا مجھے صحیح ہے یا غلط ہے، لوگ مجھے بہت زیادہ اپریشیٹ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آپ موقع کی مناسبت سے بات کرتی ہیں، نہ کہ آپ فالتو باتیں کر کے لوگوں کا جو دل ہوتا ہے کہ اس کو خراب کرتی ہیں. کیونکہ کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا ہے جو ماشاءاللہ بہت سارے سینئرز بھی ہیں لیکن ٹائمنگ کا ان کو اندازہ نہیں ہوتا. بے وقت کی کامیڈی یا بے وقت کا بات کر دینا وہ سٹیج پہ لوگوں کو اچھا نہیں لگتا. تو ہمیشہ پبلک کو دیکھ کے، اس کے مزاج کو دیکھ کے بات کرنی چاہیے کہ پبلک اس وقت کیا چاہ رہی ہے، ان کے کیا مائنڈ میں چل رہا ہے. تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں ان کو دیکھ کے بات کرتی ہوں. یقین کیجئے کہ میں سمجھتی ہوں کہ میں بہت ہی خوش نصیب ہوں، کیونکہ جس دن کیونکہ ذمہ دار گھرانے سے تھا اور ڈرائیور اور گاڑی میں پہلے دن سے ہی اسی پہ آئی اور کبھی کسی نے کوئی فالتو بات نہیں کی. ہاں یہ بات ضرور ہے کہ لوگ مجھ سے ڈرے بہت ہیں، جھجکے بہت ہیں، مجھ سے بات کرنے سے پہلے 20 دفعہ سوچتے تھے، جو کہ ہماری فیلڈ میں ایسا ہوتا نہیں ہے. لوگ تو لڑکی کو دیکھتے ہیں اور پاگل ہو جاتے ہیں، تو لیکن میرے ساتھ کبھی کسی نے فالتو بات نہیں کی. اور آج بھی میں جب پرانے لوگوں سے ملتی ہوں
اور ان سے پوچھتی ہوں کہ بھئی آپ لوگ، تو وہ مجھے کہتے ہیں کہ نہیں آپ ہمیں بڑی اچھی لگتی تھیں، اور تو میں کہتی ہوں آپ نے پہلے تو کبھی نہیں بتایا. تو آپ مجھ سے وہ کہتے ہیں ہمیں آپ سے ڈر بڑا لگتا تھا. اور میں ان سے کہتی ہوں کہ میں واقعی کوئی ڈرنے والی چیز تھی، لیکن شاید ہو سکتا ہے بھی مجھ سے ڈرتے ہوں، کیوں ڈرتے ہوں یہ نہیں مجھے پتا.